السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں ان بہن بھائیوں کی پریشانی کا حل لے کر حاضر ہوئی ہوں جن کو قبض کا مسئلہ ہے، کیونکہ قبض ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو بہت بڑی بڑی بیماریوں کا شکار بنا دیتی ہے، اس لیے اصل وجہ قبض ہوتی ہے۔ آپ لوگ قبض کا علاج کریں، انشاءاللہ بڑی بڑی بیماریوں سے بچ جائیں گے۔ قبض کا علاج کیا ہے؟ بہت ہی آسان اور مجرب نسخہ ہے، نوٹ کیجئے۔ میری ویڈیو کو مکمل سنیں گے تو آپ کو نسخے کی صحیح طریقے سے سمجھ آ جائے گی۔ نسخہ نوٹ کیجئے: روغنِ بادام شیریں خالص 1 گرام، رات کو دودھ گرم دودھ میں ڈال کر پئیں، آہستہ آہستہ 1 گرام سے بڑھاتے جائیں، بڑھاتے بڑھاتے 6 گرام تک پہنچ جانا چاہیے۔ روزانہ پئیں، انشاءاللہ چند دن کے اندر قبض کا آرزار رفع دفع ہو جائے گا اور آپ بہت بڑی بڑی بیماریوں سے بچ جائیں گے۔